إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو اور عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں سورہ رحمان کی ابتدائی چند آیات گزشتہ کئی جمعوں سے ہم ملاحظہ کر رہے ہیں آج جو آپ کے سامنے موضوع ہے وہ اللہ تبارک و تعالی اپنی رحمانیت کا ذکر کرتے ہوئے انسان کی خلقت کے بارے میں بتلاتا ہے کہ وہ کاہے سے بنا ہے اور ہمیں غور و فکر کی بھی دعوت دیتا ہے کہ سوچنا چاہیے کہ انسان کاہے سے پیدا ہوا ہے سورہ طارق میں فرمایا کہ مما خلق خلق مما ان دافق انسان کو یہ دیکھنا بھی چاہیے تھوڑی دیر کے لیے غور و فکر بھی کرنا چاہیے اس کا یہ اترانا اس کا یہ عیش و آرام اس کی یہ کچھ کیا ہے اللہ تبارک و تعالی سے روگردانی اطاعت سے نکل جانا سرکشی کی باتیں یہ دنیا میں منہمک ہو جانا اپنے آپ کو بھی کوئی بڑا سمجھنا اصل میں اس کی حقیقت کیا ہے اس پر بھی تھوڑی دیر غور کر لینا چاہیے اللہ رب العالمین ہمیں دعوت دے رہا ہے تاریخ کے صاف الفاظ ہیں سورہ تاریخ کے اندر فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّ خُلِقُ انسان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ کائے سے پیدا ہوا ہے اس کی پیدائش اصل میں کہاں سے ہوئی ہے تب اس کے اندر غور و فکر کا مادہ پیدا ہوگا حقیقت میں کچھ تھا نہیں کچھ ہے نہیں کچھ نہیں ہوگا پھر اترانا کس بات پر جیسا کہ حضرت علی کا قول ہے کہ انسان ذرا اپنے آپ پہ غور کر سیرا سب سے عمدہ تر لباس کسی کیڑے کے غلاظت میں بنتا ہے اور تیری سب سے عمدہ تر غذا وہ بھی کسی کیڑے کی غلاظت ہے تو کھاتا بھی غلاظت ہے اور نکلتا بھی غلاظت ہے مٹی میں مل جاتا ہے فنا ہو جاتا ہے تو پھر اترانا کیسے
تو حضرت علی کا قول رضی اللہ عنہ بڑا ہی عمیق اور گہرا ہے. سب سے اونچا لباس انسان کا ریشم ہے, اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے ریشم کے کیڑے کی جو غلاظت ہے وہ ریشم بنتا ہے. تھوک نکال نکال کے پیٹ کا مادہ جو ہوتا ہے وہ نکال کے اپنے آپ میں لپیٹ لیتا ہے تو ریشم بنتا ہے, تو وہ بھی غلاظت, عمدہ لباس انسان کا. اور عمدہ سب سے بہترین چیز جو کھاتا ہے شہد ہے, اور آپ کو معلوم ہے شہد کی مکھی کی وہ غلاظت ہے پیٹ کی جو وہ نکال کے شہد بناتی ہے. تو کیڑے کی دو غلاظتیں جو انسان کے سب سے اونچے لیول کی غذا اور لباس ہیں, وہ کھاتا غلاظت ہے رہتا غلاظت میں ہے. یہ چمڑی نہ دیا اللہ تبارک و تعالی پیٹ کی تو غلاظت لیے ہوئے پھرتا ہے یہاں سے وہاں جاتا آتا ہے. پھر کائے پہ اترانا ہے, کائے پہ تمہاری اکڑ ہے, کائے پہ تمہارا تکبر ہے. تو کبھی سوچنا بھی چاہیے انسان کو کہ وہ کائے سے بنا ہے. تو یہاں بھی اللہ اپنی رحمانیت کا ذکر کرتے ہوئے بات شروع کر رہا ہے. سب سے پہلا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا کے بعد یہ چیز ہے کہ خلق الانسان من صلصال کالفخار. اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اور ہم نے پیدا کیا انسان کو ٹھکری جیسے بجنے والی مٹی سے. آگئی بات. اب اس حیثیت سے ایک بات اور بھی سن لیجیے. حضرت جابر کی روایت ہے اور اسی طرح دوسرے اصحاب سے بھی روایت آئی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جب رحمان کو نازل کیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روایت کے مطابق اس کو پڑھاتا اس وقت جب وادی نخلا میں تھے, طائب سے واپسی تھی. دوسری روایت کے الفاظ ہیں اللہ کے رسول نے باقاعدہ صحابہ کو جمع کر کے بٹھا کے سنایا تھا, اور صحابہ بڑے ادب و احترام سے اس سورت کو سنے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم تھے تو جن ہی اچھے تھے, تم نے تو خاموشی سے اس کو سنا ہے, لیکن میں نے جب لیلۃ الجن کی رات میں, اب دیکھیے یہاں حوالہ ہے لیلۃ الجن کی رات, یعنی معلوم ہوا ایک رات اللہ کے رسول خاص درس و تدریس کی نیت سے جنوں کے پاس گئے تھے. یہ طویل روایت ابن مسعود کی ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ میں ہی ساتھ تھا اور اللہ کے رسول دور گئے تھے, پھر اس کے بعد ایک لکیر کھینچی اور کہا کہ دیکھو اس لکیر سے آگے نہ بڑھنا, یہاں بیٹھ جانا, میرا انتظار کرنا, میں آؤں گا اور تم یہاں بیٹھ جانا, اور تمہیں بہت سی ایسی انجانی شکلیں آپ کو جھکائی دیں گی, لیکن اس سے نہ چھیڑنا نہ ان کی قریب جانا, وہ آئیں گے اپنا کام کر کے چلے جائیں گے. یہ کہہ کے اللہ کے رسول آگے بڑھ گئے. تو پھر اس کے بعد حضرت ابن مسعود کہتے ہیں کہ تھوڑی دیر بعد میں دیکھ رہا تھا کہ جاٹ قسم کی قوم, یہی جاٹ جو یہاں پر ہندوستان میں بستی ہے, جاٹ اسے جٹ بن جاتا ہے وہاں پر. اللہ کے رسول نے حضرت موسیٰ کی تشبیح بھی دی تھی کہ یہ جاٹ قوم سے تعلق رکھتے ہیں, گویا کہ وہی اونچے طور پر گھنگریالے بال. تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے اس قوم کی شبیہ کے بہت سے لوگوں کو دیکھا جو قریب آتے تھے اور میرے لکیر کے قریب جو اللہ کے رسول نے کھینچا تھا وہاں تک تو پہنچتے تھے, لیکن جیسے وہ لکیر کے قریب پہنچتے تھے خود بخود ٹرن ہو جاتے تھے اور آگے چلے جاتے تھے, اور میں دیکھ رہا تھا خاموشی کے ساتھ یہاں تک کہ فجر ہونے لگی. تو اب تو میں تشویش میں مبتلا ہو گیا تھا کہیں کوئی اللہ کے رسول کو نقصان نہ پہنچ گیا ہو. تو اس وقت قریب اللہ کے رسول واپس آئے اور کہا کہ تمہارے جن بھائی نے مجھے چھوڑنے ہی نہیں دیا, یعنی سوالات پہ سوالات, احکامات سیکھنے میں اتنی دیر لگائی کہ پوری رات میری گزر گئی, اور ان بھائیوں نے سوال کیا ہے کہ ان کے لیے غذا کا اہتمام کر دیں. تو میں نے کہا کہ ہر وہ ہڈی جس پہ تم بسم اللہ بول کے کھاتے ہو تمہارے واسطے حلال ہے. ہر وہ ہڈی جس پہ تم بسم اللہ بول کے کھاتے ہو وہ تمہارے واسطے حلال ہے. اسی وجہ سے ہم دسترخوان پہ ہڈی کھا کے بھیجتے ہیں, تو یہ جن بھائیوں کی غذا ہے. پھر اس کے بعد اٹھا اٹھا کے چبانا نہیں ہے, بچے بیمار پڑ جاتے ہیں اس وجہ سے
کیونکہ اللہ کے رسول نے ان کا کھانا قرار دیا ہمارے ہڈیوں کو جو ہم کھا کے پھینک دیتے ہیں. اللہ کے رسول نے کہا کہ جب جن اس کو اٹھا کے کھاتے ہیں بسم اللہ کہتے ہیں تو وہ پوری بوٹی بن جاتی ہے. ہم تو ہڈی پھینکے تھے لیکن وہ گوشت والی بوٹی بن جاتی ہے, وہ کھاتے ہیں. اور جانوروں کے لیے غذا ہمارے جانوروں کی ہڈیاں قرار دیا, اسی وجہ سے روکا گیا کہ تم کیا استنجا کے لیے ہڈی استعمال نہ کرو. اللہ کے رسول نے صاف روکا ہے, پتھر استعمال کرو لیکن ہڈی استعمال نہ کرو, یہ تمہارے جن بھائیوں کے جانوروں کی یعنی ان کی سواریوں کی غذا ہے. تو یہ لیلۃ الجن بہت مشہور تھا, اللہ کے رسول پوری ایک رات جنوں کے لیے دیے تھے. تو وہاں اشارہ کر کے فرمایا کہ اس رات میں نے رحمان کی تلاوت ہی کی تھی اور اس وقت سارے جن بیٹھے یہ رحمان کی تلاوت کو سن رہے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سید العرب والعجم ہی نہیں ہے, تو اس سے معلوم ہوا اللہ کے رسول سید الانس والجن بھی ہیں. جنوں کے لیے بھی نبی ہیں, سردار ہیں, انسانوں کے لیے نبوت تمام کے لیے ہے جس میں جن بھی ہیں اندر. جنوں کے لیے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت ہے, ہاں ان کے مطابق اللہ کے رسول نے بتایا ہے انہیں, لیکن امتی اسی کے کہلائیں گی. اسی وجہ سے ابن تیمیہ وغیرہ لکھتے ہیں کہ بعض کے تابعین کے دور میں بھی ایسے صحابہ مل گئے جن صحابہ جنہوں نے اللہ کے رسول کو دیکھا تھا, کیونکہ ان کی لمبی عمریں ہوا کرتی تھی. تابعین کے دور میں, تابع التابعین کے دور میں بھی ہمیں جن صحابہ مل گئے. جن صحابہ آپ نے سنا, جن صحابہ, یہ کیا جی بکواس کر رہا ہے جمعہ کی محفل میں آ کے؟ نہیں نہیں, ہماری جہالت ہے. صحابی انسان جس طرح ہے اس طرح جنات بھی صحابی ہوئے ہیں, اور یہ صحابی بہت لمبی عمر پائے. تابعین, تابع التابعین کے دور میں بھی جن صحابہ مل گئے تھے بہت سے. تو اللہ کے رسول نے کہا کہ میں نے ان کی مجلس میں اس رحمان کو پڑھا تو تم جیسا ریئیکٹ نہیں کیا انہوں نے. تو صحابہ نے کہا اللہ کے رسول پھر کیسے ریئیکٹ کیا؟ کہا کہ وہ خاموش بیٹھے نہیں رہے, جہاں جہاں بھی میں پہنچتا فبی ای آلائے ربکما, اس آیت پر, تو وہ ضرور جواب دیتے لا بشیء من نعمک ربنا نکذب فلک الحمد. اے اللہ ہم کوئی چیز کا, کسی نعمت کا انکار نہیں کرتے, جو تکذیب نہیں کرتے, بلکہ ہم تو تیرے لیے حمد بیان کرتے ہیں. تو علماء تفسیر نے لکھا ہے کہ ہم پر بھی مستحب یہی ہے. آج اس کو پڑھنا نہیں آتا, بولنا نہیں آتا, مشکل ہے, لیکن تبھی بھی دل کے اندر سے یہ آواز نکلے, خواہ اس کے اردو میں ہو, اس کی تمل میں ہو, کوئی اور ہندی میں ہو, کوئی مسئلہ نہیں, لیکن جب بھی اس آیت پر پہنچے تو یہ جواب اس کے دل کے اندر سے نکلے کہ اے رب العالمین ہم تیری کسی نعمت کا انکار نہیں کرتے. ہمارے اندر یہ جرات کہ ہم انکار کریں یا تکذیب کریں؟ لا بشیء من نعمک ربنا نکذب فلک الحمد, تیرے لیے تو ہم تسبیح حمد بیان کرتے ہیں. تو جن بھائیوں کا سکھلایا ہوا ایک جملہ اللہ کے رسول نے ہمیں بتلا کے کہا کہ تمہارا بھی ریئیکشن یوں ہونا چاہیے سورہ رحمان کے پڑھتے وقت. تو معلوم ہوا جن مخلوق ہیں, جن مکلف ہیں, جن کے لیے جنت جہنم الگ ہے, جن کے لیے وہی شریعت وہی نبی ہے جو ہمارے لیے ہے. یہ جس طرح کا دھندا چلاتے ہیں مشائخ لوگ, فلاں ہیں فلاں ہیں, یہ دھندا دھوکہ بازی کا دھندا ہے. وہ ایک مخلوق ہیں, ان کو بھی پوچھ تاچھ ہے, ان کو بھی باقاعدہ طور پر تمام احکامات ہیں اور ان کے بھی حدود ہیں, اتنا ہی کر سکتے ہیں اتنا نہیں کر سکتے, یہ نہیں کہ کیا ہے جو چاہے کرتے پھرے. اللہ نے ان کو چند اختیارات دیے, ہمیں چند اختیارات دیے بس. اب اس پر مفصل گفتگو میں ڈال نہیں سکتا, موضوع وہ نہیں ہے, تو خیر ہم آگے جائیں گے. اب فرمایا کہ سب سے پہلی آیت ہم پڑھ چکے ہیں فبی ای آلہ, تو آپ جواب میں کہیں گے, دل سے کہیں گے, یا جن کو آتی ہے عربی وہ عربی میں کہیں گے, جن کو نہیں آتی ہے اپنے زبان حال سے کہیں گے, جن کو زبان سے نہیں دل کے اندر اقرار کریں گے جب بھی پڑھتے وقت. فبی ای آلہ ربکما تکذبان لا بشیء من نعمک ربنا نکذب فلک الحمد. اے اللہ ہم تیری کسی نعمت کا انکار اور تکذیب نہیں کرتے, ساری حمد تو تیرے لیے ہے. تو
اب اس کے بعد آگے بڑھئے فرماتا ہے خلق الانسان من صلصال کالفخار ہم نے انسان کو بنایا ٹھکری جیسے کھنکھناتی ہوئی گارے کی مٹی سے اب دیکھیے نا جی انسان کو اللہ نے جو بنایا ہے اس کو اگر آپ قرآن میں ٹٹولیں گے تو کئی قسموں کے اندر تقسیم کر سکتے ہیں آل عمران میں فرمایا کہ خلقہ من تراب ہم نے اس کو مٹی سے بنایا یہاں مٹی سے کہہ رہا ہے اور آگے بڑھو صافات میں کہا کہ من طین لازب ہم نے اس کو لیس دار مٹی جسے چکنی مٹی کہتے ہیں طین کہتے ہیں پانی مل جانے کے بعد پانی جب مٹی میں ملتا ہے تو چکنی مٹی بنتی ہے پھر لازب کہا تو لیس دار بن گئی یعنی پانی اتنا ڈالو کہ وہ مسالے جیسا بن جائے تو اسے کہتے ہیں من طین لازب تو فرمایا کہ ہم نے اس کو بنایا من طین لازب لیس دار مٹی سے ہم نے اس کو بنایا ایک تو تراب سے بنایا پھر لیس دار مٹی سے بنایا پھر اس کے بعد حجر میں پہنچو تو وہاں فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَئٍ مَسْنُونَ ہم نے اس کو کھنکھناتی ہوئی گارے سے بنایا یعنی لیس دار مٹی کو تھوڑی دیر چھوڑ دو تو اس کے اندر بجنے کسی آواز پیدا ہو جاتی ہے اسے کہتے ہیں صلصال پھر اس کے بعد یہاں فرما رہا ہے صلصال کالفخار کالفخار فخر فخر میں انسان کیا کرتا ہے زیادہ بولتا ہے زیادہ تنتناتا ہے تو اسی سے فخار مبالغے کا صیغہ نکلا ہے جس کا معنی ہے کہ وہ مٹی جس کے اندر آگ میں تپا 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 کر بہت زیادہ بجنے لگے ٹھکری کی معنی لال ہو جائے سرخ وہ مٹی سے ہم نے بنایا اب ہو گئے یہ چار مدارج طین طین اللازب صلصال من حمأ مسنون پھر اس کے بعد صلصال کالفخار پھر اس کے بعد چوتھا ایکشن فرما رہا ہے پانچواں اللہ تبارک و تعالی سورہ مومنون کے آغاز میں وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِّنْ طِينٍ ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ہم نے انسان کو مٹی سے بنایا پھر اس مٹی سے کیا ہے منی سے بنایا ثم خلقناه نطفة في قرار مكين جو ایک قرار داد ایک مقررہ جگہ پہ ٹکا ہوا تھا ایک حقیر سا پانی بن گیا مٹی جا کے پھر وہ پانی جب ماں کے رحم میں گیا علقنا نطفة پھر اس کے بعد وہ نطفہ کیا ہے علقہ بن گیا علقہ کیا ہے مضغہ بن گیا مضغہ کیا ہے فکسونا العظام لحما پھر ہڈیاں بن گئی ہڈیوں پہ ہم نے گوشت چڑھا دیا پھر اس کے بعد ماں کے پیٹ سے نکلا تو دوسری ہی اٹھان سے نکلا انشأناہ خلقا آخر فتبارک اللہ احسن الخالقین کہ اللہ تبارک و تعالی جیسا بہترین خالق تم کسی اور کو پاتے ہو اب دیکھیے انسان کا بچہ جب پیدا ہوتا ہے اس کے جسم میں اس کی آنکھ میں اس کے جلد میں اس کے پاؤں میں اس کے ہاتھ میں کہیں مٹی لگی ہوئی ہوتی ہے ہاں یہ بیٹھے ہوئے افراد کہیں مٹی نظر آتی ہے جسم میں مٹی مادہ ہے لیکن مٹی نہیں ہے یہی کہہ رہا ہے کہ خلقاً آخر شان ہی نرالی کر دی اس سے اور وہ مٹی کے مدارج جب بتلایا تو پانچ قسم کے بتلائے کہیں کہا کہ خالی مٹی کہیں کہا کہ چکنی مٹی کہیں کہا کہ ٹھیکری کہیں کہا کہ آگ میں تپائی ہوئی مٹی کہیں کہا کہ اس سے زیادہ سرخ مٹی کہیں کہا کہ وہ مٹی نطفے میں تبدیل ہو گئی کہیں کہا کہ نطفہ مضغہ اور علقہ میں تبدیل ہو گیا کہیں کہا کہ فتبارک اللہ احسن الخالقین بالکل ہی دوسری شان سے پیدا کر دیا اب کوئی بدبخت اختلاف جاننے کے لیے بڑی پوائنٹ کی بات سمجھانے کے لیے تمہید باندھا ہوں میں عقیدہ ہے اس میں
اب کوئی بدبخت قرآن کو اس نیت سے کھولے کہ قرآن میں تضاد ہے, قرآن میں بالکل کیا ہے بے معنی باتیں ہیں, قرآن ایک بات دوسری بات سے ٹکراتی ہے قرآن کی, یہ کہہ کے ٹٹولے تو پانچوں آپ کو اختلاف نظر آئیں گے. تب اللہ جھوٹا ہے یا قرآن وہ قرآن نہیں ہے؟ کہیں مٹی کہہ رہا ہے, کہیں چکنی مٹی کہہ رہا ہے, کہیں چکنی مٹی کو تپائی ہوئی مٹی کہہ رہا ہے, کہیں تپائی ہوئی مٹی کو سرخ مٹی کہہ رہا ہے, کہیں سرخ مٹی سے نطفہ کہہ رہا ہے, کہیں نطفے سے علقہ کہہ رہا ہے, علقہ سے مضغہ کہہ رہا ہے, پھر اللہ جو نکالتا ہے اس میں تو مٹی ہی نہیں ہے. تو سارا دھڑام سے عمارت گر گئی کہ بھائی یا تو یہ اللہ کا کلام نہیں ہے, یا کلام ہے تو محفوظ نہیں ہے, کوئی چیز اس میں غلط ملط ہو گئی, نعوذ باللہ. تو ہم کہیں گے بدبخت یہاں غلط ملط نہیں ہوا, تیرا دماغ غلط ملط ہو گیا, دیوانہ تو ہے, اس میں نہیں ہے دیوان. تم اگر اختلافات پہلے ٹھان لو پھر اس کے بعد تم کیا ہے قرآن کو ٹٹولو, قرآن بھی ویسے ہی دکھائی دے گا جو چیز تمہارے اندر ذہنوں کے اندر پیوست ہو گئی. بالکل بعینی ہی اسی طرح آپ کو احادیث و بخاری و مسلم کے اندر بھی ایسی تمام احادیث جن کو یہ اہل قرآن کہتے ہیں کہ ٹکرانے والی بات ہے جی, تکذیب کرتی ہے, ایک دوسرے کا اپوزٹ بیان کرتی ہے, وہی معنی رکھتی ہے کہ تمہاری عقل میں نقص ہے, اس میں اپوزٹ کوئی بات نہیں ہے, غور سے سوچو, سب مل کے تشریح بن جائیں گے, ایکسپلینیشن بن جائے گی. اب اس عقیدے کو اصول کو سمجھ میں رکھیے, اب آئیے آگے بات میں سمجھاتا ہوں. دیکھیے پہلے تراب لیا, مٹی تھی, مٹی کو پانی ڈالا, تین بن گیا, تین میں اور پانی ڈالا, تین لازب بن گئی, لیزدار مٹی بن گئی, اس سے اللہ نے پتلا بنایا, پھر دھوپ میں سکنے کے لیے چھوڑ دیا, دھوپ میں سکا, سلسال بن گیا, اور سکنے چھوڑا, اور سکنے چھوڑا, سلسال ان کل فخار بن گیا کہ دھوپ پڑ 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 کے کالی مٹی ہو گئی, سخت ہو گئی, سلسال ان کل فخار ہوا تو فنفخت فیہ من روحی, اپنے روح کو اس میں پھینکا تو آدم بن کے کھڑے ہوئے, تو آدم کی نسل چلنے کے لیے اس میں نطفہ رکھ دیا, نطفے سے پھر بیوی سے ملے تو اولاد آدم نکلنے لگی, اولاد آدم نطفے سے بنی, پھر نطفے کو پانی سے تشبیہ دی اور فرمایا کہ پانی سے ہم تجھے کیا ہے بناتے ہیں. اب اس ترتیب میں کیا اختلاف ہے؟ کہیں ایک ترتیب بیان کیا, کہیں دوسری ترتیب بیان کیا, کہیں تیسری ترتیب بیان کیا, کہیں چوتھی ترتیب بیان کیا, کہیں پہلی ترتیب بیان کیا, کہیں پانچویں ترتیب بیان کیا. سمجھنے والے کے لیے, تطبیق دینے والے کے لیے, اللہ کے کلام کو ماننے والے کے لیے تطبیق و ترتیب لاؤ تو بات سمجھ آئے گی. بعینہ اسی طرح احادیث رسول کو سمجھنے کی نیت سے, تطبیق دینے کی نیت سے, مطابقت کرنے کی نیت سے احادیث کو لے کے بیٹھو, ہر حدیث ایک دوسرے سے مطابقت ہوتی چلی جائے گی. لیکن پہلے ہی سے تمہیں کیا ہے محدثین سے دشمنی ہے, پہلے ہی سے ٹھان لو کہ تمہیں کیا ہے بولنا ہی کیا ہے بخاری میں کمین میخ نکالنا ہے, کیڑے نکالنا ہے, تو اب تمہیں کیڑے ہی کیڑے نظر آئیں گے. تو یہ ترتیب ہے انسان کی جو اللہ نے بنایا ہے, اس ترتیب سے بنا کے کل فخار جب مٹی ہو گئی تو اللہ نے انسان کو بنا کھڑا کیا اور آدم کی پشت میں نسل آدم کو رکھ دیا. جیسے آم کی بیج میں آم کا درخت ہوتا ہے, ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے, بیج پہ رو کئی آم نکلیں گے, بیج ایک ہے لیکن درخت اس بیج کے اندر ہے. اولاد آدم پوری آدم کے اندر تھی, پھر ان کو نکالنے کا سلسلہ مٹی سے نہیں رکھا, ٹوٹل ڈیفرنٹ کر دیا, نطفے سے رکھ دیا, اس نطفے سے نسل انسانی کو چلایا اور چل کے جب نطفے میں ماں کے رحم میں پیٹ میں بن کے بچہ آتا ہے تو مٹی کی کوئی شکل نہیں ہے اس کے اندر. آپ کہتے ہیں سائنس اتنا کہتی ہے کہ مٹی کے اتنے اجزاء کیا ہے, سائنس کیا ہے ہمارے جسم میں فلاں, دکھتا کیا ہے مٹی, دکھتا ہے
मैं पूछता हूं दिखता क्या है? मिट्टी दिखता है? दिखता मिट्टी नहीं है, असल मिट्टी है, तब्दील कुछ और हो गया। इसी से बात को समझो मेरे दोस्तों। फिर इसके बाद जब कहता है वल जान खलकनाहू मिन नारिस समूम, अब देखिए यह भी क्या है, तकदीर, तखलीक, तरातीब है। फिर हमने क्या बनाया, जिन को बनाया। यहां फरमाया सलसालिन कल फखार व खलकल जान मिन मारिज मिन नार, हमने बनाया जिन को मारिज मिन्नार। मारिज या मर्ज कहते हैं उस शोले को जिसके अंदर धुआं नहीं होता है। ये दूसरे तफासीर के अंदर ये बात भी लिखी हुई है, मर्ज उस शोले को कहते हैं जिसमें धुआं होता है। लेकिन जमहूर का ख्याल यही है कि उस आग के शोले को कहते हैं जिसमें धुआं नहीं होता है और आग का होता है। तो फरमाया हमने जिन्नों को ऐसे आग से बनाया जिसके अंदर शोला नहीं है। अब सूरह हिजर में फरमाया वल जान खलकनाहू मिन नारिस समूम, इससे पहले हम आग की तपी हुई लू से जिन्नों को पैदा कर चुके थे। तो एक बात मालूम हो गई, जिन हजरत हमारे कदीम हैं, हम बाद में जदीद उनके सामने के बच्चे हैं, जिन पहले हैं हम बाद हैं, एक बात तो वाजे हो गई। दूसरी बात यह वाजे हुई कि हम मिट्टी से हैं तो वो खालिस शोले से हैं, वो शोला जिसके अंदर धुआं भी नहीं है, ऐसे ही शोले से बनाया। खलकनल जान न मिम्मारे जिम्मिन्नार, बिल्कुल क्या है वो शोला जिसके अंदर जरा सा धुआं भी नहीं है। अब तसव्वुर करो जैसे हम मिट्टी से रह के हमारे ऊपर मिट्टी का निशान नहीं है, उसी तरह भी आईनी ही जिन आग से हो के आग के शोले नहीं है जैसा कि हमारे तसव्वुर में है। आग उनकी असल है लेकिन वो आग के शोले नहीं है वो। तो इसी से वो मसला भी हल कर लो कि जब ये उक्त आग से हैं तो आग इन्हीं जहन्नम में क्या जलाएगी। तो जैसे हमें मिट्टी से हो के मिट्टी से अगर मारे, मिट्टी का ढेला लेके मारे तो हमें तकलीफ होती है, बेआईनी जिन्नों को आग से होने के बावजूद जहन्नम की आग उनको जलाएगी तो दर्द होगा। वो आग से हो के आग वाले नहीं है वो, उनकी खमीर आग है बस। जैसे हम मिट्टी से होके मिट्टी नजर नहीं आती, वैसे वो आग होके आग नजर नहीं आती उनको, वो कुछ और बन चुके हैं लेकिन उनकी असल आग से है, आग से हमने उन्हें बनाया है। अच्छा, जिस तरह आदम पहले इंसान है और उनको आदम कहा गया बनी नुए इंसानियत को, इसी वजह से इस आयत में फरमाया कि कल फखार व खलकल जान मिन मारिज मिन नार। तो मुफस्सिरीन कहते हैं जान जिन बोलने के बजाय जान क्यों बोला, जान अबुल जिन का नाम है, जैसा अबुल आदम का नाम हमारे बाप का असल नाम पहले इंसान का नाम आदम है, उसी तरह पहले जिन का नाम जान है। ये जान को पहले बनाया तो जिन बाद में इससे निकलने लगे। वही सिस्टम जिस सिस्टम से हमारे लिए क्या है नशो नुमा रखा, वैसे ही उनके साथ भी नशो नुमा रखा। ये जान अरबी में दूसरे लफ्ज के लिए भी इस्तेमाल हुआ है, तेज अजदहे के वास्ते। हजरत मूसा का जो असा उन्होंने फेंका तो वो असा क्या बना, जानूलम युअक्किब, वो तेज अश्तहा बन के दौड़ने लगा तो हजरत मूसा पीछे दौड़ने लगे। तो बाजों ने ये मतलब निकाल के कहा कि सांप भी की एक किस्म जिन है और जिन अलग कोई मखलूक नहीं है, इस वजह से सर सैयद अहमद खान ने पूरा इनकारी कर दिया जिन का। ये उनकी बदबख्ती है, अहले कुरान ने इसी तरह इनकार किया। ये तावील वो है जो महमूद नहीं है, मजमूम कहलाती है।
اپنی خواہشوں کے تحت قرآن کی تعویل کرنا ہے. یہاں جان سے اژدہا مراد نہیں ہے، یہاں جان سے ابو الجن مراد ہے جو سب سے پہلا تھا، جس کو اللہ نے بنایا آگ کی لو سے. پھر نسل باقاعدہ ویسے ہی چلنے لگی جیسے آدم کی نسل چلنے لگی. ابھی ان دونوں کی خلقت کی حقیقت کو بیان کیا، من صلصال کالفخار وخلق الجان من مارج من نار. ابھی ان دونوں کو پوچھتا ہے بٹھا کے، اور کرو، میں رب العالمین ہوں، فبأی آلائی ربکما تکذبان، اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سے معجزات کو ٹھکراؤ گے، کون کون سی نعمتوں کو ٹھکراؤ گے؟ عدم سے تمہیں وجود میں بخشا، مٹی سے تمہیں کچھ کر کے نکال دیا، آنکھ سے تمہیں کچھ اور کر کے نکال دیا، اس خلاقیت کو دیکھنے کے باوجود بھی انکار کرتے ہو. پھر اس کے بعد فرمایا کہ رب المشرقین و رب المغربین، وہی ہے وہ رب جو مشرقین کا بھی ہے مغربین کا بھی ہے. مشرق مغرب، مشرق مغرب، ہم نے ایک سنا ہے، سورج غروب ہوتا ہے مغرب میں، مشرق سے نکلتا ہے، لیکن اللہ کہتا ہے مشرقین و رب المغربین، دو مغرب اس کا رب، دو مشرق اس کا رب. تیسری جگہ تھا رب المشارق والمغارب، اللہ بہت سے مشرقوں کا اور بہت سے مغربوں کا رب ہے. تو معلوم ہوا ایک تمہاری ملکی وے ہے گیلیکسیز کے اندر، جس کے اندر ایک مشرق ایک مغرب ہوتا ہے، کئی ہزاروں کہکشاں ہیں جن میں دو مغرب دو مشرق ہوتے ہیں، اس سے بڑھ کر بھی ہیں جہاں پر سینکڑوں مغرب سینکڑوں مغرب ہوتے ہیں. ایک تو سائنسی لحاظ سے یہ توجیہ ہے، لیکن قدیم مفسرین کی توجیہ یہ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہر موسم اپنا موسم اسی وقت تبدیل کرتا ہے جب سورج اپنے مقررہ اس جگہ سے تھوڑا سا ہٹ کے نکلتا ہے. موسم سرما، موسم گرما، ربیع، صائف، شتا، یہ سب کیسے بدلتے ہیں موسم؟ اپنے نکلنے کی جگہ تھوڑے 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 وقفے سے تبدیل کرتا ہے سورج، اور غروب ہونے کی جگہ بھی تھوڑے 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 تبدیل ہوتی آتی ہے. تو ہر دن اس کا ایک مشرق ہوتا ہے، ایک مغرب ہوتا ہے. دیکھنے کو تو ہمیں معلوم ہوتا ہے ایک جگہ سے طلوع ہوا، ایک جگہ غروب ہوا، لیکن ہمیشہ جب وہ نکلتا ہے تو اپنی جگہ سے تھوڑی جگہ چھوڑ چکا ہوتا ہے. اسی سے کیا ہے دن رات بھی تبدیل ہوتی ہے، اور اسی سے کیا ہے موسم بھی تبدیل ہوتے ہیں، اور اسی کے اندر ایک تھراہٹ اللہ نے رکھا ہے کرے کے اندر. اب یہ سائنسی توجیہ میں بیان کر رہا ہوں. یہ جو زمین پھر رہی ہے یوں اور یوں بھی، ایسے بھی پھر رہی ہے، ایسے بھی پھر رہی ہے، تو یہ دونوں جو چکر ایک ساتھ لگا رہی ہے، اس چکر میں وہ صرف کیا ہے سائلنٹ نہیں ہے، سکون سے نہیں پھر رہی ہے، بلکہ اس کے اندر تھراہٹ بھی ہے اس طرح. اور 90 ڈگری پہ کئی تھراہٹ یوں ہوتی ہے، کبھی 90 ڈگری پہ تھراہٹ یوں ہو جاتی ہے. تو اس تھراہٹ کی وجہ سے آپ میری بات آپ کے کان تک پہنچتی ہے، ورنہ سینکڑوں اسپیکر لگا لیں پھر میں چیختا رہوں تو پاس والے انسان کو بھی ایک لفظ سنائی نہیں دے گا. زمین جو تھراتی ہے تو ویوز نکلتے ہیں، یہ ویوز سے دراصل ہمارے کان کے اندر ایک ویو سسٹم دیا گیا، وہ ٹکراتے ہیں، تو ٹکراتے ہیں تو ہمیں سماعت سنائی دیتی ہے، ورنہ کروڑوں اسپیکرز رکھ لیے جائیں ایک لفظ آپ کو نہیں سنائی دے گا. تو یہ جو تھراٹ رکھا ہے اس حیثیت سے مشارق اور مغارب بدلتے رہتے ہیں ہر روز، اور اسی کے تحت اس کے بعد کیا ہے آپ کو سورج طلوع ہوتا ہے، غروب ہوتا ہے. تو فرمایا کہ رب المشرقین و رب المغربین، میں دو مشرقوں کا رب ہوں، دو مغربوں کا رب ہوں. اسی کو حدیث تشریح کرتی ہے جو بہت سے اہل قرآن مانتے نہیں ہیں، کہ سورج جب اپنا فاصلہ طے کر لیتا ہے تو شام کو رب کے دربار میں پہنچتا ہے، سجدہ کرتا ہے اور پوچھتا ہے کہ رب العالمین کل کدھر سے نکلوں، آپ کا حکم کیا ہے؟ رب العالمین جواب دیتا ہے کہ کل کدھر سے نکلا تھا وہیں سے نکل. تو روز
روز وہ مشرق سے نکلتا ہے مغرب میں غروب ہوتا ہے. اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ قیامت جب قریب آ چکی ہوگی اور سورج سجدہ کر کے پوچھے گا کہ رب العالمین میں کہاں سے نکلوں, تو اللہ جواب دے گا جہاں تو غروب ہوا ہے وہیں سے نکل. تو سورج مشرق سے طلوع ہوگا, طلوع الشمس من مغربها, بس یہ آخری نشانی ہے. اس کے بعد کوئی توبہ کرنے والا انسان توبہ کرے گا تو اللہ تبارک و تعالی توبہ کو قبول نہیں کرے. یہ اللہ کے رسول صادق المصدوق کی بات ہے جو کبھی کوئی بات جھوٹ نہیں بولے. اس کے تناظر میں یہ اہل قرآن یا اہل عقل و ہوا پرست والے کہتے ہیں کہ اجی اگر ہم یہ مان لیں گے تو سورج کہیں جاتا ہی نہیں ہے, رات امریکہ میں ہوتی ہے تو ہندوستان میں دن ہوتا ہے, دن یہاں ہوتا ہے تو رات امریکہ میں ہوتی ہے, سورج کو کبھی ملتا ہی نہیں وقت ہے وہ رب کے دربار میں جائے اور پوچھے. سائنس تو ہمیں بتاتی ہے کہ وہ سارا وقت چکر میں لگاتا رہتا ہے. تو یہ حدیث عقل سے ٹکراتی ہے, ہم نہیں مانیں گے خواہ بخاری کے اندر کیوں نہ ہو. یہ اب عقل کا ماتم کریں ہم یا ان کی بے عقلی اور بے وقوفی پہ ماتم کریں, جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے کلام کو اتنی سی عقل جو اللہ نے دی ہے سب سے کم تر عقل اس کے اوپر پرکھنا شروع کر دیا ہے اور سمجھنا شروع کر دیا ہے. بدبخت یہ بھی تو تیرے عقل میں بات نہیں آتی کہ اچانک حضرت آدم سے حوا ہو گئی, نہ مٹی تھی نہ نطفہ تھا, پھر آئی حوا کہاں سے جب وہ رب العالمین اچانک جنت میں حوا دے سکتا ہے, کیوں سورج کو سجدہ نہیں کروا سکتا؟ تمہاری عقلیں تمہاری سائنس وہاں تک نہیں پہنچی کہ اس کو دیکھ لیں. لیکن ہم اس بات کا انکار کبھی نہیں کر سکتے کہ رب العالمین اپنے حبیب کے ذریعے جھوٹ کہا ہے. تو فرمایا رب المشرقین و رب المغربین فبأی آلاء ربکما تکذبان, اے جن و انس پھر تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ مرج البحرین یلتقیان, چھوڑ دیے اس نے دو دریا جو ملتے ہوئے لگتے ہیں, بینہما برزخ لا یبغیان, لیکن اس کے درمیان ایک آڑ ہے جن کو ملنے نہیں دیتی, ایک طرف کھارا پانی ایک طرف میٹھا پانی, لیکن دونوں ملتے نہیں, ادھر سے پیو کھارا ادھر سے پیو میٹھا, اور کھارا پانی ہے تو یخرج منہما اللؤلؤ, یہاں سے موتی نکلتے ہیں, اور یہ کھارے پانی کی صفت ہے کہ وہ موتی نکالتا ہے, میٹھے پانی کی صفت یہ ہے کہ وہ موتی نکالتا نہیں ہے, یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان, لیکن سفید موتی کبھی کبھی میٹھے پانی سے بھی نکل جاتے ہیں, تو یہ پانی کی صفت لولو اور موتی نکالنا ہے, یہ پانی کی صفت سفید موتی مونگے نکالنا ہے. اس کی بھی بڑی لمبی تشریح ہے, وقت نہیں ہے, میں ترجمہ کر رہا ہوں. یہ دو پانی کس طرح ملے ہوئے ہیں اور اندر سے کٹے ہوئے ہیں, اور یہ برزخ بیچ میں کون سی چیز حائل ہے, اور ہمارے واسطے بھی ایک برزخ ہے, دنیا سے جانے اور قیامت میں اٹھنے تک بیچ میں ایک دائرہ ہے برزخ کا, اسے کیسے سمجھیں گے؟ انشاءاللہ یہ کل اگلی مجلس میں عنوان رکھوں گا, بات آگے بڑھاؤں گا. اللہ نے جو توفیق دی ہے میں سمجھانے کی کوشش کروں گا کہ ہماری برزخ اور اس برزخ کو سمجھنے سے ہمارے اندر کیا چیزیں واضح ہو کے آئیں گی. ھذا وبالله التوفیق صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد صلی اللہ علی ولکم ولسائل المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہو هو الغفور الرحیم.